बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रजा। ट्रंप के बदलते बयानात और धौंस धमकियां और हम देखें जो वाकया 2 दिन में हुए जिसमें ईरानी शिप को ना सिर्फ कब्जे में लिया गया, नुकसान पहुंचाया गया, बल्कि उनके अमले को भी कब्जे में रखा गया, ब्लॉकेट कर दिया गया। हुर्मुज़ खोला था ईरान ने, अब ट्रंप साहब कहते हैं कि खिलाफ वर्जियां ईरान कर रहा है। हुर्मुज़ को खोलने के ऐलान के बाद उसने बंद कर दिया। उसके बाद अब ये बात कि ईरान का वफ्द आएगा कि नहीं आएगा, ततार साहब की हालिया जो ट्वीट आई है और मैसेज आया उसके मुताबिक तस्दीक अभी तक बाज़ाब्ता वेट किया जा रहा है कि ईरानी आएंगे मुज़ाकरात में शिरकत के लिए कि नहीं आएंगे। जेडी वेंस पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे, इसके बारे में भी चहमगोइयां हो रही थी कि पहले जेडी वेंस आएंगे कि नहीं आएंगे। अब आएंगे, लेकिन अब पता नहीं कल शायद पहुंचे, क्योंकि अमेरिका के मंगल के मुताबिक, पाकिस्तान के बुध के मुताबिक उनके पहुंचने की बात की जा रही है। जरा ये कह रहे हैं कि ईरानी इस बात पे आ जाएंगे। ट्रंप कहते हैं कि हम बड़ी जबरदस्त डील करने जा रहे हैं, लेकिन हुर्मुज़ को मैं कंट्रोल करूंगा। जो बोन ऑफ कंटेंशन है वो हुर्मुज़ ही है, उसके अलावा यूरेनियम की बात है, उसके अलावा मिसाइल की जो रेंज कम करने की बात है वो आ जाती है। फिर उसके बाद हुर्मुज़ पे टूल लगाने की बात है, टॉल लगाने की बात है। टॉल यानी कि मींस के उसके अंदर आप अपना एक मालियाती, जिसे कह सकते हैं कि फाइनेंशियल एक बेनिफिट ईरान अपना, क्योंकि एक इंटरनेशनल कानून के मुताबिक वो चाह रहा है कि मैं उसको लगा दूं। अब क्या होने जा रहा है इसके हवाले से अभी तक सर्टेनिटी या फिर गैर यकीनी किसी सूरत हाल नजर आ रही है। इस पे गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी, हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन करें अली सरवर नकवी साहब। साबिक सफीर हैं, IRS के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी हैं। खुशामदीद कहते हैं आपको। बहुत शुक्रिया अली सरवर नकवी साहब। ट्रंप के बयानात और धौंस जबरदस्ती, उसके बाद हम देखें कि ईरान तो कह रहा है ये बहरी कजाकी है, हमारा शिप रोक लिया गया। चीन ने भी इस पे बड़ा सख्त बयान दिया और उनके अमले को कब्जे में रखा हुआ है। और उसके बाद कहते हैं मुज़ाकरात करो हमसे और हमारी डील के मुताबिक करो। आपको लगता है ईरानी मान जाएंगे या ईरानी आ जाएंगे इस डील पे? मुझे बहुत शक है, बहुत इसके बारे में अनसर्टेनिटी है कि वो ईरानी मानेंगे आने पे और आएंगे और बातचीत करेंगे, जबकि उनके ऊपर ऐसी धमकियां उन्होंने दी हुई हैं और उनको ऐसे दबाव में डाला हुआ है कि कोई भी खुद मुख्तार मुल्क और उसके नुमाइंदे इसको नहीं कबूल करेंगे। ट्रंप का ये कहते हैं कि ये उनकी टैक्टिक्स है, ये वो एक उनका तरीका है कि वो दूसरे साइड को इस तरह मजबूर कर दें कि वो आ जाए। लेकिन उनको ये नहीं पता कि ईरान एक ऐसा मुल्क है जो कि 40 दिन तक उनका सामना करता रहा, बमबारी का, तबाही का। उनके शहर तबाह हुए, उनके लोग तस्वीरों में दिखाया गया कि मलबे में खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं। तो यानी कि ईरान पुरअज़्म, दिलेर और बहुत ही एक जफाकश कौम है जो ऐसे मुश्किलात को बड़े मतलब के परेशानी उनको होती है, लेकिन बड़े हिम्मत से वो इस सब मुश्किलात का सामना करते हैं। अब ट्रंप साहब को ये चीज़ समझ में आनी चाहिए, अगर नहीं आई है तो ईरान से उनकी डीलिंग्स जो है उससे उनको अंदाज़ा हो जाएगा। इस वक्त जाहिर है कि जो मुज़ाकरात हैं वही एक रास्ता है, क्योंकि जंग कोई सोल्यूशन नहीं है, कोई हल नहीं है। पाकिस्तान इस वजह से दोनों फरीक को कह रहा है कि आप मुज़ाकरात शुरू करें, मुज़ाकरात की मेज़ पर आएं, और उसी मद में पाकिस्तान उनकी मदद करने को भी तैयार है। मगर इसमें दोनों तरफ से ये एक खुले दिल से उनको आना चाहिए और उनको सिंसियरली, खुलूस के साथ इस चीज से डील करना चाहिए। अब तो नकवी साहब अब तो शर्त मुझे लगता है कि उन्होंने, ईरान ने रख दी है। पहले तो आपको पता है लबनान की बात थी, उसके बाद यूरेनियम का मसला था। अब तो ब्लॉकेट खोलने के हवाले से और वो जो उनकी शिप को कब्जे में लिया गया है उसको छोड़ने के हवाले से, उनके अमले को छोड़ने के हवाले से भी शर्त शामिल हो जाएगी, मशरूत कर दिया गया। और वो शर्त लगाएंगे कि ये उनके अमले को छोड़ा जाए और ब्लॉकेड उठाया जाए।
ایران نے دو باتیں کہی ہیں، ایک کہ وہ جنگ بندی کے معاہدے میں توسیع کی جائے، جنگ بندی کے لمٹ کو بڑھایا جائے، اور دوسرے کہ ہرموز میں ان کا بلاکیڈ ختم ہو، امریکہ اپنا وہاں جو رکاوٹ اس نے کھڑی کر رکھی ہے وہ ختم کرے۔ یہ کہا وہ ایران کا موقف تو ہے، مگر یہ ایک میکسیملسٹ پوزیشن ہے۔ ایران یہ بھی مد نظر رکھے ہوا ہے کہ آخر کار امریکہ سے مذاکرات بھی کرنے ہوں گے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہماری کوششوں کی وجہ سے فیلڈ مارشل عاصم منیر وہاں پہ، وہ عاصم منیر صاحب 3 دن انہوں نے گزارے ہیں، اور وہاں بہت انہوں نے ہر طبقے سے، ہر پاور سینٹر سے بات چیت کی ہے، IRGC کے لوگوں سے، پارلیمنٹ کے لوگوں سے، صدر مسعود پزشکیان کے ساتھ، تو وہ ہر سطح پہ ان کی گفتگو ہوئی ہے، اور وہ انہوں نے ان لوگوں کو بھی آمادہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ پھر سے مذاکرات پہ وہ آ جائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ممکن ہوا تو پاکستان کے لیے بڑے خوشی کی، سرخرو ہونے کی بات ہوگی۔ بچے معاف کیجیے گا، یہ مذاکرات آگے ان کا بڑھنا مشکل ہے، لیکن دیکھیں نا، جنگ بندی بھی بہت مشکل تھی جب بم برسائے جا رہے تھے، میزائل چل رہے تھے۔ ابھی بھی امریکہ کہہ رہا ہے کہ میری فوجیں تیار ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہماری گنز لوڈڈ ہیں، ہماری فوج تیار ہے، ہم حملہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس پوزیشن میں ہیں کہ اس جنگ کو کنٹینیو کر سکیں جو ان کے اوپر دنیا کا پریشر آ چکا ہے؟ میرا نہیں خیال ہے اس وجہ سے کہ امریکہ میں اندرون ملک بہت ان کے خلاف مخالفت ان کے خلاف ہو رہی ہے، اور ان کے اپنے ریپبلکن سینیٹرز ان کے خلاف بولنے لگے ہیں، ان کی وہاں پہ ہر ہفتے مظاہرے ہو رہے ہیں۔ ایک ووٹ سے قرارداد واپس ہوئی ہے، ایک ووٹ سے ان کے اختیارات، جنگی اختیارات واپس لینے کے حوالے سے، اور پوزیشن ان کی اندرونی طور پر نازک ہو چکی ہے۔ ان کی اپروول ریٹنگ بہت گر گئی ہے، آج تک کسی صدر کی اپروول ریٹنگ اتنی نیچی نہیں آئی ہے جتنی ان کی ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ اسٹاک مارکیٹ گر رہی ہے، اور پیٹرول پمپ پہ عام امریکن کو تیل خریدنے میں زیادہ پیسے لگانے پڑ رہے ہیں۔ یہ ایک ایسا فیکٹر ہے، the price of gas at a gas station, this is a determining factor۔ یہ ایک ایسا فیکٹر ہے کہ امریکن اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہی راستہ ہے، اگر ٹرمپ چاہتا ہے کہ وہ فوج بھیجے اور اس میں وہ اور تباہی ہوگی امریکنوں کی، لوگ ان کے مارے جائیں گے، باڈی بیگز جائیں گی، تو میں سمجھتا ہوں ٹرمپ کو آپشن اس کے پاس نہیں ہے کہ وہ حملہ پھر سے کرے، اور اس نے سارے فورسز کو جو جمع کیا ہے اس کو استعمال کرے۔ ٹرمپ جو ہے وہ امن کی طرف جائے گا، مذاکرات کی طرف جائے گا، کیونکہ اب اس مجبور ہوا ہے، اس لیے نہیں کہ وہ اس کو وہ ترجیح دے رہا ہے امن کو، بلکہ اس لیے کہ وہ مجبوری کے تحت وہ جنگ مزید اور دوبارہ شروع نہیں کر سکتا۔ صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ جیت چکے ہیں، ہم تو جنگ اور اپنے مقاصد بھی حاصل کر چکے ہیں، اور اس کے باوجود معاہدہ ہماری مرضی سے ہوگا، ہماری وکٹری ہوگی۔ اس طرح کے بیانات دے کے، دھونس زبردستی بیانات ایسے کہ جس میں ایران کو دھمکایا جا رہا ہے، اور ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز، بلاکیٹ کرنا، ان کی شپس کو قبضے میں لینا، یہ تو اعلان جنگ ہے دوسرا، ایکٹ آف وار ڈکلیئر ہوتا ہے۔ یہ بھی یہ باضابطہ جہاز کو رکھنا، تحویل میں لینا، یہ اعلان جنگ ہوتا ہے جی، یہ انٹرنیشنل لاء کے تحت۔ بالکل۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ایرانیوں کو چلے ہم منا کے لے بھی آتے ہیں، انٹرنیشنل پریشر آ جائے گا، گلف سٹیٹس کا پریشر آ جائے گا، پاکستان کی ریکویسٹ پہ آ جائیں گے، تو کیا یہ مذاکرات ان ٹرمز پہ جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ ڈکٹیٹ کر رہا ہے اس پہ ہو سکیں گے؟ پوائنٹ ٹو پوائنٹ اگر آپ دیکھیں اس پہ تو شرائط کے مطابق تو چیزوں کی وائلیشن بھی ہو رہی ہیں، اور مزید اس کے اندر ڈیولپمنٹس آ گئی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایران کا مطالبہ ہے کہ سینکشنز اٹھائے جائیں،
اس کو جو اب تک نقصان ہوا ہے اس کا ازالہ ملے، اس کو معاوضہ ملے، یہ چیزیں. اور تیسری بات کہ اس کو یہ ضمانت ملے کہ پھر سے وہ کوئی حملہ نہیں کرے گا، نہ امریکہ نہ اسرائیل. تو ایک گارنٹور اس کو چاہیے، ورنہ وہ نہیں مانے گا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ لوگ مکر جاتے ہیں. ایک بار وہ کرتے ہیں معاہدہ، پھر بعد میں دوبارہ اٹیک بھی کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں جب تک طے نہیں ہوں گی بہت مشکل ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ دونوں ملک یہ بھی ریئلائز کرتے ہیں کہ اب مزید جنگ کرنا جو ہے ان دونوں کے لیے بہت نقصان دہ. جی نقوی صاحب، دونوں کے لیے نقصان دہ نہیں، پوری دنیا کے لیے نقصان دہ ہے. اس وقت جو عالمی رائے عامہ ہے، جی بالکل، اور آپ نے یہ دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت بالکل تنہائی کا شکار ہے، امریکہ بالکل تنہائی کا شکار ہے. ان کے جو اتحادی ہیں وہ تک ان کو نہیں پوچھ رہے، وہ ان کی مدد کے لیے نہیں آ رہے. جی بالکل بالکل. اور یورپ کے سارے ممالک ان کی مدد نہیں کر رہے. ان کو یہاں تک کہ جو فار ایسٹ کے ممالک ہیں، جاپان، کوریا، انڈونیشیا، ان لوگ بھی ان کو مدد کرنے کو نہیں تیار ہیں. تو امریکہ کافی آئسولیٹڈ ہے، اس کو سب نے اس کو چھوڑ دیا ہوا ہے، اور اس کی کوئی ہمدردی امریکہ کی کسی بھی کے پاس نہیں ہے. تو امریکہ یہ پلس اندرون ملک جو حالات ہیں وہ، اور جنگ کی بھی اصل حقیقت اس کو پتا ہے کہ اسرائیل کی ایسی تباہی ہوئی ہے سن 1948 سے لے کر اب تک اسرائیل کو کسی ملک نے نہیں اٹیک کیا ہے. جیسے ایرانیوں نے میزائل برسا کے ان کے بلڈنگوں کو تباہ کر دیا ہے، ان کے عبادت گاہوں کو، سیناگوگز کو تباہ کیا ہے، ان کے دفاتر، اسکول، ہاسپٹل، سب کچھ اس کے میزائلز کے زد میں آئے. تو اسرائیل بھی اب چاہتا ہے کہ یہ چیز کچھ ختم ہو، کچھ امن کا راستہ نکالا جائے. تو یہ سارے فیکٹرز میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ہیں کہ یہ جنگ دوبارہ نہیں شروع کر سکتے ہیں. اور جہاں تک معاہدے کی بات ہے، وہ کئی سٹیجز سے گزر سکتا ہے. عاصم صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ضروری نہیں کہ سارے فیصلے ابھی ہو جائیں. معاہدہ یہ ہو سکتا ہے کہ جنگ بندی کنٹینیو کرے گی، اور جو ایشوز ہیں، جو مسائل ہیں، وہ باری باری طے کیے جائیں گے. اس میں پہلے جوہری پروگرام کا مسئلہ ہے، آبنہ ہرمز کا دوسرا مسئلہ ہے، اور تیسرے ایران کے جو مطالبے ہیں اس کا مسئلہ ہے. تو یہ اسٹیج بائی اسٹیج یہ سارا ڈسکس ہو سکتا ہے میرے خیال میں. تھینک یو ویری مچ، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، اپنی رائے کا اظہار کیا. علی سرور نقوی صاحب، سابق سفیر پاکستان اور IRS کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، ہم یہاں پہ لیں گے وقفہ، اس کے بعد اپنے اگلے مہمان کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. میں ہوں سید عاصم رضا. ہمارے ساتھ پروگرام میں اس وقت ہمیں جوائن کریں ویڈیو لنک پہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید غضنفر علی صاحب. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب. جی وعلیکم السلام عاصم. بریگیڈیئر صاحب، اس وقت گو سچویشن نظر آ رہی ہے، ایرانی وفد پہنچے گا کہ نہیں پہنچے گا؟ طلعت طارڑ صاحب نے، جو ہمارے انفارمیشن منسٹر ہیں، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے کہ ہم تصدیق کا انتظار کریں ایرانی وفد کی طرف سے، ایرانی ذرائع کی جانب سے یا ایرانی حکومت کی جانب سے، کہ وہ تصدیق کریں. لیکن صورتحال یہ ہے کہ دھونس دھمکی اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات جو ہیں جلتی پہ تیل کا کام کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ایران کی طرف سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم کسی دھمکی کے نتیجے میں کوئی ایگریمنٹ نہیں کریں گے. اس کے علاوہ جو ہرمز کی سچویشن ہے، ہم نے دیکھا کہ ایران کا جہاز بھی قبضے میں لیا گیا، ان کے عملے کو پکڑ لیا گیا. اس کے علاوہ بلاکٹ ابھی تک جاری ہے. اب تو شرائط بڑھتی جا رہی ہیں. اب ایران یہ کہتا ہے کہ جی بلاکٹ کے خاتمے تک اور ان کے جہاز کو چھوڑنے تک، ان کے عملے کو چھوڑنے تک ہم یہ معاملات نہیں دیکھ سکتے. جی بہت بہت شکریہ عاصم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. مطلب میں ڈھٹ درمی تو نہیں کہوں گا، میں کہوں گا یاری، مکاری، دھوکہ دہی، چیٹنگ، جھوٹ بولنا، یہ تمام چیزیں، اور دہشت گردی پہ مبنی بیانات دینا،
یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں یہ آپ ایک شخص کی طرف سے اورینٹیٹ ہوتے دیکھ رہے ہیں، اور اس کا نام ہے امریکہ کا پریزیڈنٹ، جس کو امریکہ کا پریزیڈنٹ کرتے بھی شرم محسوس ہوتی ہے، وہ ہے وہ ٹرمپ۔ اور وہ ٹرمپ چونکہ ایپسٹین فائل کا مجرم ہے، اور اس کی ایپسٹین فائل کی تصویریں جو ہے وہ وائرل ہو چکی ہے پورے یورپ میں، تو اس کی موریلٹی کا آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیجئے، اس سے زیادہ اور کوئی لفظ کہا نہیں جا سکتا اس شخص کے لیے۔ اور ایرانین بالکل ٹھیک کہتے ہیں، اور بالکل ٹھیک ڈیمانڈز ہیں ان کی کہ جی اب آپ ہمارا شپ چھوڑیں، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو چیزیں ہیں ان کے اوپر پھر ہم مذاکرات کریں گے۔ ابھی امریکہ جو ہے ایک طرف تو وہ کوئرسیو ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں، اور بلکہ کوئرشن سے بھی کوئی 2 قدم آگے جا کے وہ بات چیت وہ تو حملہ کرنے کے لیے دوبارہ کہہ رہے تیار ہیں، ہماری گنز لوڈڈ ہیں، ہماری فوج تیار بیٹھی ہے۔ ٹرمپ صاحب کا حالیہ بیان آیا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ اس کی فوج کدھر تیار بیٹھی ہے، یا وہ نیوی شاید تیار بیٹھی ہے، وہ نیول اٹیک کرنا چاہتا ہے، گراؤنڈ اٹیک کے لیے فوج کدھر تیار بیٹھی ہے۔ مجھے تو وہ کہیں تیار نظر نہیں آ رہی فوج جو اس کی کہاں اس نے بھیجی ہے، کیونکہ اگر تو اس نے ایران پہ گراؤنڈ اوفینسو کرنا ہے تو صاف ظاہر ہے اس نے اپنے ٹرپس کو کسی جگہ پہ بیس کرنا ہے۔ اب وہ ٹرپس کدھر بیس ہیں؟ مڈل ایسٹ سارے ان کے جو ایسٹس ہیں وہ موو آؤٹ کر گئے، تو یہ ایک پریشر ٹیکٹکس بھی ہے، اور ایران کو آخری وقت تک دبانے کی کوشش بھی ہے۔ ایران نے اس کا بڑا مؤثر جواب دے دیا، اور وہ شروع پہلے دن سے وہ جواب دیتا آ رہا ہے کہ جی ہم کسی چیز سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ ایران کا بھی اگر وہ کہتا ہے کہ جی ہماری گن لوڈڈ ہے، تو ایران کا بھی انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل ہے سجل 4، وہ تیار ہے میرا خیال، وہ بھی آئی تھنک لوڈڈ ہے۔ یہ اصل میں مذاکرات تھے کس چیز کے لیے؟ یہ کوئی پرماننٹ جنگ بندی کے لیے تو تھے نہیں، یہ تو یہ جو سیز فائر ہوا ہے اس کے اندر رہتے ہوئے ابھی چند گھنٹے باقی ہیں، میرے خیال سے تھوڑے دیر ہی رہ گئی ہے سیز فائر کی ڈیڈ لائن ختم ہونے میں، تو ابھی تک تو کوئی آثار نظر نہیں آتے، کیونکہ ٹرمپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم سیز فائر کو ایکسٹینڈ نہیں کریں گے، ہم معاہدہ کریں گے اور بڑا گریٹ معاہدہ ہوگا، اور وہ تو کامیابی کے ایک گن گا رہے ہیں کہ ہم تو فتح ہو گئی ہماری۔ مجھے آپ مجھ سے زیادہ چیزوں کو آپ اتنا ہی دیکھتے ہیں جتنا میں دیکھ رہا ہوں۔ آپ مجھے بتائیے کس جگہ پہ معاہدے کی آپ کو کہاں سے بو آ رہی ہے؟ کل جو برٹش پارلیمنٹ میں دیکھ رہا تھا، برٹش ہاؤس آف کامن میں ڈیبیٹ ہو رہی تھی، تو وہاں پہ ایک ان کے ایم پی تھے، وہ کھڑے ہو کے کہتے کہ جی اپنے پرائم منسٹر کو ایڈریس کر کے کہتے کوٹ ہم کہ جی وہ ٹرمپ از اے گینگسٹر، ہاؤ کین یو ڈیل ود اے گینگسٹر، ہاؤ کین وی ایکسپٹ اے گینگسٹر ایز اے فرینڈ آف یونائٹڈ کنگڈم۔ تو یہ جو گینگسٹر نما پالیسیز ہے، اس کے اوپر آپ کس طرح ہم یہ سمجھیں کہ پیس کی طرف چلی جائیں گی؟ پھر بھی میں یہ سوچتا ہوں، میں سمجھتا ہوں، میرے ایسے ہی ایک سکس سینس کہتی ہے کہ شاید یہ جو سیز فائر ہے کچھ ایکسٹینڈ ہو جائے رات کو پریشر ٹیکٹکس کے ذریعے۔ ایران نے نہیں آنا، اب ایران اگر اس وقت چلتا بھی ہے تو آپ کو پتہ ہے اس وقت امریکہ میں تو دن کے 3 بج رہے ہوں گے، تو اگر وہ چلتے بھی ہیں تو رات 12 بجے تک تو نہیں پہنچ سکتے نا، جو ایکسٹینڈ جو سیز فائر ختم ہونے کا جو ٹائم ہے۔ ایرانین بھی اگر بھی ابھی بھی بورڈ آف کرے، ایرانین اس طرح تو ٹیک آف کرے نہیں، کیونکہ ان کی ایس او پیز ہیں، ان کی کوئی سیکیورٹی کے پرابلمز ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ ایک بہت بڑا جو ہوتا ہے نا جس کو آپ کہیں اسٹریٹجک کنفیوژن، مطلب اسٹریٹجک کنفیوژن، آپریشنل کنفیوژن، اسٹریٹجک ایمبیگوٹی، آپریشنل ایمبیگوٹی، نیچلے لیول پہ ٹیکٹیکل ساری چیزوں کو ملائے نا تو ایک بہت بڑا کرائسس ہے، بہت بڑا ایک گڑھا ہے جس کے اندر تمام چیزوں کو اس ٹرمپ کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں دفن کر کے رکھ دیا، تمام لوگوں کے امن کی خواہشوں کو دفن کر دیا، تمام ممالک کے اندر جو ڈیولپمنٹل پروجیکٹس چلنے تھے ان کو دفن کر دیا ہے۔ اس دن 2 اشخاص نے جو مذہبی جنونیت میں مبتلا ہے، ایک وہ شیطان یاہو ہے اور ایک یہ ٹرمپ ہے، جو زیونسٹ لابی کے چیئرمین ہیں، جو زیونسٹ لابی کو ڈکٹیٹ کرتے ہیں، اور زیونزم اس بات پہ بلیو کرتا ہے کہ مسلمانوں کا خاتمہ کرو اور ان کو مارو، اور یہی ٹرمپ جو ہے اس کے ذہن کے اندر یہ منہ سے جو کوئی مرضی کرتا رہے، اس کے اندر ڈیپ ڈیزائر جو ہے وہ وہی ہے جو شیطان یہو کے ڈیزائر ہے۔ ادروائز یہ اتنے مذاکرات کے درمیان اتنے غیر ضروری irresponsible not becoming of a president, not suiting a status of a president بیانات نہ دیتا۔ یہ کہنا کہ جی ابھی 47 گھنٹے سے میں وہ کروں گا جو 47 سال میں نہیں ہوا،
تو بھائی کیا کر لے گا یار, تو نے پہلے کیا کر لیا, بم ہی مارے ہیں نا, بم ہی مارو گے, ابھی 2000 پاؤنڈ کا مارا, پھر 3000 پاؤنڈ کا مار لو گے, بٹ کین یو فنش یور اینیمی؟ آپ ابھی 10 دن جنگ لڑ رہے ہیں, 20 دن لڑ رہے ہیں, 15 دن لڑ رہے ہیں, 40 دن لڑ رہے ہیں, الٹیمیٹلی تو آپ کو کسی نہ کسی وقت کسی ٹیبل پہ آنا پڑے گا, اور وہ ٹیبل ہوگی جو آپ کو جنگ سے بھی نکالے گی اور مذاکرات کی طرف. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس پوزیشن میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہیں یا ان کی افواج استیاری میں ہیں؟ یعنی وہ جس طرح ہم نے 40 دن کی جنگ میں دیکھ لیا, اب آگے مزید وہ سخت رکھتے ہیں کہ اس جنگ کو کنٹینیو رکھیں جو ورلڈ پریشر بن چکا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے جو بونگی ماری تھی کہ ہم اسٹیٹ آف ہارمز کو کے پیچھے ہم ایک ناکہ بندی کر رہے ہیں, میں نے جس طرح وہاں پہ پوزیشننگ دیکھی ہے تو امریکن نیوی نے, سینٹ کام نے اس کے اوپر حرف بہ حرف ورڈ بائی ورڈ اس طرح عمل نہیں کیا ہے جس طرح ٹرمپ جو ہے وہ بریک کر رہا تھا. وہاں انہوں نے ایک ٹوکن قسم کی پریزنس ضرور کی, اور آپ کو پتا ہے ایک ڈسٹرائر جو ہے وہ بھی اگر موجود ہو یا 4 ڈسٹرائر موجود ہوں, ایک شپ موجود ہو, تو وہ کمرشل شپوں کو روکنا تو کوئی پرابلم نہیں ہوتی نا. کمرشل شپ کے اوپر تو کوئی ویپن نہیں لگے ہوتے. تو وہ انہوں نے اب اس کے اندر جب امریکہ سے ان کے چیف آرمی اسٹاف کو فارغ کر دیا اور 30 جرنیلوں نے استعفیٰ دے دیا, تو آپ اندازہ لگائیے نا کہ فوج میں کتنی بڑی رفٹ ہے جو چل رہی ہے. لیکن چونکہ وہاں پہ اوور آل سینٹر آف پاور جو ہے یا پاور ساری تفویض ہوتی ہے پریزیڈنٹ اور اس کی کیبنٹ کے اندر, اور اس کی جس وقت تک اس سے وہ اختیارات واپس نہیں لیے جاتے جو اس کے جنگ آرڈر کرنے کے اختیارات ہیں, تو اس وقت ہی از آل ان پاور. If he orders an American Navy, they'll have to move. If he orders an American Air Force, they'll have to move, but whether they like it or not. So یہ چیز ہے جو آپ کو ہوتی نظر آ رہی ہے. تو اس وقت ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا جو کسی سپر پاور کی یعنی امریکہ جیسی جو اپنے آپ کو بڑی طاقت کہتے ہیں, ان کے ریسپانسبل غیر ذمہ دارانہ بیہیویئر سے اس قسم کی سچویشن دنیا میں اس سے پہلے نہیں بنی تھی. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بھی اگر جنگ ہوئی تھی تو جنگ ہوئی تھی, مذاکرات ہوئے تھے تو ساری چیزیں سامنے آ گئی تھی کہ یہ اب نارمنڈی لینڈنگ ہو گئی ہے, جرمنی جو ہے اس کی شہر کے اندر برلن کے اکراس جو ہے وہ فوجیں پہنچ گئی تھی, ادھر رشین موو کر کے آ گئے, تو انہوں نے کہا جی اب بات چیت کر لو. ہٹلر نے خودکشی کر لی تو اس کے بعد بات چیت ہوگی, بیٹھے بات چیت کی ٹیبل پہ الٹیمیٹلی. اس لیے اس وقت اس کا یہ کہنا کہ جی میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا, آئی تھنک اس سے زیادہ illogical اور stupid statement کوئی دے نہیں سکتا ہے. لیکن حل کیا ہے بریگیڈ صاحب, آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ ڈیڈ لائن آ چکی ہے, سیز فائر کنٹینیو ہوگا یا کوئی معاہدے کے لیے آمنے سامنے بیٹھ جائیں گے, یا ایران مان جائے گا مذاکرات کرنے کے لیے ان کے ساتھ بیٹھ جائے گا؟ میرا خیال یہ میری اپنی کیلکولیشن ہے which can be wrong. سیز فائر ایکسٹینڈ ہو جائے گا لاسٹ مومنٹ پہ, اور ایران جو ہے اس کو چائنا کو منانا پڑے گا. ایران کو, چائنا اور پاکستان کو مل کے ایران کو کچھ ٹیمپر ڈاؤن کرنا پڑے گا. امریکہ جو ہے وہ اپنی ڈیمانڈ سے پیچھے نہیں ہٹے گا ڈونلڈ ٹرمپ جو کہہ رہا ہے, لیکن اس کے اوپر ایران بھی بڑا ہارڈ سٹانس لے گا. تو اگر تو مذاکرات شروع ہو جاتے ہیں تو پھر تو ہم کوئی امید رکھ سکتے ہیں, لیکن اگر یہ شروع ہی نہیں ہوتے اس ٹائم فریم وقت میں, یا اگلے دن کل صبح چلے شروع نہیں ہوتے, تو پھر تو ایک بلینک آنسر کیا بنتا ہے؟ پھر تو ایک بلینک آنسر یہی بنتا ہے کہ اسٹریٹ آنسر یہی بنتا ہے کہ پھر تو دنیا جنگ کی طرف جائے گی اور تباہی کی طرف جائے گی, کیونکہ اگر امریکہ نے حملہ کیا تو نتنیاہو کی تو خواہش یہی ہے کہ اس جنگ کو طوالت دی جائے, کیونکہ ان کے اوپر کرپشن کے کیسز بھی ہیں, ان کو سزا ہونے والی ہے, ان کا پیشی کو آگے ایکسٹینڈ نہیں کیا گیا ان کی عدالت کی جانب سے, جیسے پہلے وہ جنگ کی وجہ سے ایکسٹینشنز لے رہے تھے تاکہ انکوائری نہ ہو, ان کی پیشی نہ چل سکے آگے. ان کی تو سب سے بڑی خواہش ہے. دیکھیں یہ تو ایک ہم بات کر رہے ہیں نا, کرپشن تو ہے ہی, بٹ وہ اس کی انر ڈیزائر دیکھیں, جو زیونسٹ ہے نا ان کے آپ آبجیکٹو کو سمجھیں, وہ صرف کرپشن سے ریلیٹڈ نہیں ہے. یہ زیونزم جو ہے جس کا بیسس گریٹر اسرائیل بناتے ہیں, وہ ان تمام علاقوں سے جو جہاں پہ جنگ ہو رہی ہے, آپ خلیج لے لیں, آپ ایران لے لیں, وہ یہاں سے تمام مسلمانوں کا خاتمہ اسی طرح کرنا چاہتے ہیں جس طرح غزہ میں 1,75,000 لوگوں کو شہید کر دیا. ہمیں اس چیز میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے. کرپشن اسائڈ,
forget about corruption, वो corruption जो भी है, लेकिन वो इस ऑब्जेक्टिव को और इस डिजायर को लेके, जिसको बहुत सारे उसके कैबिनेट के तमाम तकरीबन मेंबर और इवन एक्सट्रीमिस्ट जॉर्नलिस्ट जो है इजराइल के अंदर, वो उसको सपोर्ट करते हैं. अदरवाइज तो उसको उठा के they could have thrown him out of his palace also. उसका भाई भी तो मर गया है ना. लेकिन वहाँ पे अपना मुजाहरे होते हैं, लिमिटेड मुजाहरे होते हैं, उसके बाद वो जाके, क्योंकि वहाँ जो एक्सट्रीमिस्ट यहूदी हैं, जो ज़ियोनिस्ट के मेंबर हैं, उनकी भी एक ख्वाहिश है कि मुसलमानों का खात्मा करो. उसी तरह जिस वेस्ट बैंक और गजा से अभी तक आप 1,75,000 फलस्तीनियों को शहीद कर चुके हो. और यही ट्रम्प इज फुल्ली इन्वॉल्व विद शैतान याहू. He is as I mean against he's as for the war as Shaitan Yahu is, because वो अगर आप कहते हैं ना कि करप्शन के चार्जेस, तो इसके ऊपर एप्स्टीन के चार्जेस हैं. अब एप्स्टीन के ऊपर पेशियां हुई है, क्लिंटन साहब की पेशी हुई है नहीं हुई है, टू दी होल अफेयर. ही इज वन ऑफ द कल्प्रेट इन दी होल अफेयर. उसकी बीवी कहती है कि जो AI के जरिए चीजें बनाई गई है, वो तो और लेडीज जो है, वो औरतें जो है, वो टीवी पे आके इंटरव्यू दे चुकी है. उनके इंटरव्यू पब्लिश हुए कि हमारे साथ क्या किया गया था. सो ये दोनों चीजें, चार चीजें, नफरत, एप्स्टीन, करप्शन चार्जेस, वहां भी मुसलमानों से नफरत, इन चारों चीजों को एक जगह इकट्ठा कर लेंगे तो आपको जंग का ऑब्जेक्टिव समझ आ जाएगा कि है क्या. इसीलिए जब ये जनूनियत में आप पढ़ते हैं तो फिर आप लॉजिक की तरफ नहीं जाते, फिर आप दलील की तरफ नहीं जाते, फिर आप दलील से हट के काम करते हैं. और वो दलील से हट की जो चीजें हैं, वो आप ट्रम्प की स्टेटमेंट्स देखें, उसमें आपको फुल्ली एक्सप्लॉइटेड नजर आएंगी. कि जी एक तरफ आप कहते हैं कि जी हम वो नहीं, कि वो करेंगे जो हमने 47 साल से नहीं हुआ, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि जी हमारी बातचीत हो रही है. अब ये दो एक्सट्रीम्स हैं जिनको आप यूज कर रहे हैं. अगर बातचीत हो रही है तो आप फिर 47 साल का नाम क्यों ले रहे हैं, और 47 साल का नाम ले रहे हैं तो आप बातचीत का नाम क्यों ले रहे हैं. सो ये जो चीजें इसके अंदर, जो उसके कोलीग हैं, पीट हेग्सेट से लेके जैरेड कुशनर तक, वो सारे शामिल हैं. और मुझे नहीं लगता कि ये ईरान पे जो प्रेशर डाल रहे हैं, वो ईरान इनका प्रेशर लेगा. वो वहाँ पे जो मुजाहरे हुए थे जब ये जंगबंदी हुई है, वहाँ भी लोगों ने साहब कहा कि ईरानी हुकूमत के खिलाफ कहा था कि आपने जंगबंदी क्यों की है, वी वांट टू फाइट. तो जब एक नेशन की डिजायर है कि दे वांट टू फाइट, तो दे विल फाइट टिल द लास्ट मैन लास्ट बुलेट. और अमेरिका अगर ये समझता है कि इस किस्म के धमकियों से ईरान जो है वो प्रेशराइज हो जाएगा, तो आई डोंट थिंक, अभी तक तो ये होता नजर नहीं आ रहा. तो इसलिए मुझे लगता है कि हमें विद इन 2-3 आवर वी वुड नो कि whether we are going to by the end of tonight, यानी कि पाकिस्तान की आज रात तक हमें कोई ना कोई खबर आ जाएगी कि सीज फायर एक्सटेंड हो रहा है या फिर मुज़ाकरात की में पहुंच गई. बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू वेरी मच. आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया. प्रोग्राम में हम लेते हैं वक्फा, उसके बाद अपने अगले मेहमान के साथ हाजिर होते हैं. वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे आपको प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में. प्रोग्राम के हिस्से में हमें ज्वाइन कर रहे हैं एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब, दिफाई तज़कियाकार हैं. अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब. जी वालेकुम सलाम जी आज़म साहब, बहुत शुक्रिया आपने इनवाइट किया जी. बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन में इस वक्त हम देख रहे हैं, ये टॉक्स चली जा चुकी हैं. यानी कि हम देखें कि दूसरा जहाज की भी इत्तला मिल रही है कि ईरान का अमेरिका ने कब्जे में लिया है, और पहले जहाज पे बड़ी रिजर्वेशंस थी ईरान को, उनके अमले को, उन्होंने उस जहाज को डैमेज किया, फिर ब्लॉकेट का मसला आ गया. अब ईरान इस बात पे कह रहा है कि मैं मानने के लिए तैयार नहीं कि मैं इनके साथ मुज़ाकरात करूं अभी तक, क्योंकि ततारड़ साहब की ट्वीट जो आई है उसमें भी क्लियर नहीं है कि उन्होंने तस्दीक की आने की नहीं की. ज़राए कह रहे हैं कि शायद वो लोग आएंगे. आपको क्या लगता है इन मुज़ाकरात का अंजाम क्या होगा? और डेडलाइन भी खत्म हो रही है सीज फायर की, तो ट्रम्प साहब तो कह रहे हैं कि वी आर लोडेड, हमारी तो गन्स रेडी हैं, फौज रेडी है, हमला दोबारा कर देंगे. बहुत शुक्रिया जी. देखिए, जंग तो उनकी गन तो बड़े अरसे से लोडेड थी, और आपको याद होगा जब यहाँ ईरान में मुजाहरे हो रहे थे उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि हम वी आर ऑल सेट रेडी एंड लोडेड एंड अबाउट टू लॉन्च, और पता नहीं क्या कुछ बयान दिए थे. फिर उनकी मर्जी के मुताबिक नहीं चला, फिर उनको फिजिकली हमला करना पड़ गया. उनकी जंग का तो कोई सरप्राइज नहीं है. उनके पास सबको पता है 11 एयरक्राफ्ट कैरियर है, न्यूक्लियर पावर्ड है, उनके पास 90 के करीब डिस्ट्रॉयर है, उनके पास 70 के करीब सबमरीन है. ये हम सबको पता है. 2,70,000 उनकी मैन पावर है, नेवल सपोर्ट की. तो आया वो 40 दिन नहीं थी इस्तेमाल हो सकती है, किसी से इजाजत तो नहीं चाहिए थी उनको, तो वो इस्तेमाल कर सकते थे. 40 दिन तक एक माइटी सुपर पावर एक ऐसे मुल्क के खिलाफ हमलावर हो रही थी जिसकी सैंक्शंस लगी हुई है, जो 70 की दहाई की एयरफोर्स इस्तेमाल कर रही थी, नंबर 1. तो लेकिन क्योंकि स्ट्रैटेजी दोनों की डिफरेंट थी,
अमेरिका ने सोचा मिलिट्री माइट से जाकर मैं हमला करूंगा, आउट नंबर्ड करूंगा सिर्फ, और मैंने जंग जीत जानी है। ईरान को पता था कि ये ब्लू वाटर नेवी उस जगह लड़ सकती है जहां ब्लू वाटर हो। ये इतना तंग गली के अंदर आप डिप्लॉय करेंगे स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ 35 किलोमीटर के अंदर, जहां सरप्राइज एलिमेंट ईरान के हाथ में है, जहां ज्योग्राफिया ईरान के हाथ में है, एसिमेट्रिक और गोरिल्ला टैक्टिक्स उनके पास है। तो आई थिंक प्रेसिडेंट ट्रंप को ये 40 दिन में अब तक सीख लेना चाहिए था कि उनके पास कोई ऐसा, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना, नो स्टोन अनटर्न्ड, तो वो उन्होंने कर लिया था सारा। अब वो फियर वाला एलिमेंट तो खत्म है। एक्सटेंशन ऑफ दोस 40 डेज होती है अनफॉर्चुनेटली, तो वो बदकिस्मती होगी दुनिया की भी, ईरान की भी, और ऑब्वियसली अमेरिकन की भी, जो 80% प्लस चाह रहे हैं कि जंग बंद हो, लेकिन वो नहीं हो पा रही। तो आई थिंक फोर्स का कभी भी कोई नहीं था प्रॉब्लम। ये मैनिफेस्टेशन जब तब होती है जब आप वॉर ऑब्जेक्टिव अचीव करें, लोगों को अपने दिखा सकें। अब आप दिखा नहीं पा रहे, तो वॉर मॉन्गरिंग, एक जेस्चर, पोस्टरिंग तक तो मैं मानता हूं, ये नेचुरल बात है, कोई इसमें सरप्राइज मुझे नहीं हुआ कि अमेरिका ये कह रहा है कि हम ये करेंगे। जिस बहरी जहाज को कब्जे का आप जिक्र कर रहे थे, मैं उसको नहीं पसंद करता उस बात को। क्यों? मैं उस पर कमेंट इसलिए करना चाहूंगा, देखिए पहले ईरान ने जब कहा स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ खोल देता हूं, तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ जब खोल दी तो अमेरिका को भी रेसिप्रोकेशन करनी चाहिए थी कि इसका जो ब्लॉकेड था वो खोल देते। ब्लॉकेड कोई गेट की तरह की चीज नहीं है। अगर आपके लोगों को मैं छोटी सी बात क्लियर करता चलूं, को गेट नहीं खोलना था कि इट्स अ पेट्रोलिंग बेसिकली, इट्स अ पेट्रोलिंग। आपने 5-10 किलोमीटर अपने वॉरशिप्स और अपने डिस्ट्रॉयर को पीछे पुल करना था, सिंबॉलिकली करना था, वहीं प्रेजेंट होना था। इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर वो फिर रहे थे, तो आपने कोई वापस अमेरिका नहीं बुला लेने थे, पहली बात है। तो वो अच्छा जेस्चर चला जाता। अच्छा, यहाँ पे नहीं खत्म हुई बात। अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है कि उन्होंने ब्लॉकेड खत्म नहीं किया, तो ईरान ने दोबारा ब्लॉकेड लगा दिया। वो ईरान को इंसल्ट लगी कि हमने क्यों वन साइडेड खोल दिया। दूसरा, अमेरिका ने ये जो अभी किया है, जो बहरी जहाज पहला पकड़ा उसको इंटरसेप्ट करके, उसका इंजन डिस्ट्रॉय करके या डैमेज करके फिर वीडियो बना के रिलीज करना, दिस इज नॉट कंपैटिबल टू द स्टेचर ऑफ यूएसए। अमेरिका का सुपर पावर है, मैंने जैसे अर्ज किया कि वो बहुत बड़ी ताकत है। एक बहरी जहाज को तो थर्ड वर्ल्ड क्या ह्यूथिस भी पकड़ लेते हैं, तो उसमें वीडियो बनाना इज एडिंग इंसल्ट टू द इंजरी, मेरा मानना यह है। तो जब आप किसी की ईगो हर्ट करने का मुकाबला करेंगे, तो वो भी आपको ईगो को हर्ट करेगा। तो अब अनफॉर्चुनेट पार्ट ये हो रहा है, जस्ट क्लोजिंग डाउन दिस कमेंट, अब ये जंग जो है बुनियादी तौर पर शुरू हुई है डिल्यूजन से, अमेरिका की खास तौर पर, कि हम बहुत बड़ी माइट और सुपर पावर है, हम तो जाके कब्जा कर लेंगे। फिर ऑप्टिक्स की जंग रह गई, बयानात की जंग रह गई, सोशल मीडिया की रह गई, ग्राफिक्स की रह गई, सेट ब्रिजेस की तबाही दिखाना शुरू कर दी। और करना क्या चाह रहे थे? परसेप्शन बिल्ड करना चाह रहे। वो 40 दिनों में तो नहीं हुई। तो अब आई थिंक परसेप्शन और ईगो से निकलना पड़ेगा दोनों मुल्कों को। जाहिर है ईरान की भी बड़ी डिस्ट्रक्शन हुई, उन्होंने भी बड़ी कीमत दी है, अभी नहीं दी, पिछले 10 महीनों के अंदर बहुत दी है। कि पहले उनके 37 लीडर शहीद किए गए, उनके 19 न्यूक्लियर साइंटिस्ट को शहीद कर दिया गया, अभी 49 लीडरशिप शहीद किए गए, 160-70 बच्चियों ने अपनी जान दी। तो आई थिंक हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या ईरान भी अफोर्ड कर सकता है? डेफिनेटली नहीं अफोर्ड कर सकता, लेकिन आई थिंक इट इज बियॉन्ड कि अब हम ईगो हर्टिंग से बाहर निकले, सेल्फ एस्टीम और सेल्फ वर्थ को कम ना करें। जो जिसने साबित करना था 40 दिन में कर दिया है, और यहां से लीड ऑन लेके आगे पीस की तरफ जाना चाहिए, ताकि जो 8 बिलियन लोग दुनिया के इस वक्त हॉस्टेज बने हुए हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, इकोनॉमिकली या मिलिटरीली, वो अमन देख सकें इस एरिया में। खालिद साहब, ये बताइएगा कि अभी टॉक्स को आप होता देख रहे हैं, इसमें कहीं पॉज आ गया है या सीज फायर एक्सटेंड हो जाएगा? आपको क्या लगता है कि ये मसल फ्लेक्सिंग तो हो रही है, आपने कहा कि ये तो एक्सपेक्ट किया जा रहा था, लेकिन अब मसला ये आ गया है कि डेडलाइन भी खत्म हो रही है, फिर स्पॉइलर भी बीच में मौजूद है, इसराइल। तो आपको लगता है कि कहीं ये दोबारा उसी तरफ आग ना लग जाए दोबारा, जो पाकिस्तान ने ठंडी करवाई थी? खतरा तो है, लेकिन मैं ये भी देखता हूं कि पाकिस्तान ने जो बहुत प्रोएक्टिव मिलिट्री पॉलिटिकल लीडरशिप ने डिप्लोमेसी की है, वो सिर्फ डिप्लोमेसी नहीं थी, वो फैसिलिटेशन भी नहीं थी, वो एक मीडिएशन का दर्जा हमने ले लिया अल्हम्दुलिल्लाह। मीडिएशन का मतलब है कि थोड़ा बहुत आप इन्फ्लुएंस भी करते हैं। फैसिलिटेटर तो आप बोर्डिंग लॉजिंग करते हैं, होस्टिंग करते हैं, लैंड करने देते हैं, प्रोटोकॉल देते हैं। हमने उससे आगे किया है काम, हमारे लीडरशिप और रीच आउट किया है दोनों पार्टियों को, और उनको कन्विंस करने की कोशिश की ऑफ द कॉन्सिक्वेंसेज। अभी भी आई एम श्योर, आप और मुझे तो नहीं बताती ना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के कहां कहां तक उनकी रीच होगी, कितने ज्यादा कॉन्टेक्ट्स होंगे, कितना इन्फ्लुएंस वो यूज करे। मैं तो अभी भी पॉजिटिव हूं, लेकिन ईरान के पर्सपेक्टिव से वो जस्टिफाइड इसलिए समझता है कि ईरान समझता है कि ये जो टेबल सजाया गया है, इसको शिकस्त का टेबल नहीं वो देना चाहता। वो यही समझता है मैं किसी क्वेश्चन, ब्लैकमेल या प्रेशर में आकर मुज़ाकरात कर रहा हूं, जिसकी वजह से आपको एक फेस सेविंग देनी पड़ेगी। उन्होंने एक जो क्रेडिबिलिटी अर्न की है, जो सर्वाइवेबिलिटी का एक मैंडेट लिया है, उस कौम ने अपने पूरी दुनिया से,
تو اس کا وہ مقام دے بغیر میرا خیال مذاکرات نہیں ہو پائیں گے. آپ نے ایک رسپیکٹ کے ساتھ لانا پڑے گا. یہ وہ قوم نہیں ہے جو شکست خوردہ ہے, جو گھٹنے ٹیک چکی ہے. لاؤس اینڈ کمبوڈیا یا ویتنام یا افغانستان نہیں ہے یہ. جی وہ صرف سیرمنی کے لیے نہیں آ رہی کہ جناب شکست ہو چکی ہے, اب آتے ہیں جہاں آپ کہیں گے ہم دستخط کر دیں گے, جس جہاز میں کہیں گے واپس چلے جائیں گے, اگر آپ جہاز دے دیں گے تو چلے جائیں گے. وہ نہیں ہے. یہ قوم وہ ہے جس نے فائٹ بیک کیا ہے, پوزیشن ری گین کی ہے. تو آئی تھنک ہمیں تو کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اور امریکہ کو اس کی رسپیکٹ اتنی کرنی پڑے گی. اچھا خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ اب بات یہاں تک آ گئی ہے کہ اب عزت نفس کا بھی مسئلہ ہے, ایگو کا بھی مسئلہ ہے. ایران بھی یہی چاہ رہا ہے کہ ٹیبل کے اوپر کوئی جو چیز وہ جنگ میں حاصل نہیں کر سکے ٹیبل پہ میں لوز نہیں کروں گا. اب دوسری طرف سے امریکی صدر کے جو متواتر بیانات اور ٹویٹس اور سوشل میڈیا کے اوپر جو بیانات عجیب و غریب آ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہو گئی ہیں؟ کیونکہ پاکستان دونوں کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا. پاکستان ہمیشہ سے ریکویسٹ کر رہا ہے, امریکہ سے بھی ریکویسٹ کی ہے, ایران سے بھی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ پوری دنیا اس وقت اس سے متاثر ہے اور اس کے لیے خدا کے لیے بیٹھ کے اس معاملے کو ختم کریں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں چین کو بھی بیچ میں انوالو کر لیا گیا ہے؟ اب الزام لگایا جا رہا ہے کہ جو شپس پکڑی ہیں شاید چین اسلحہ فراہم کر رہا ہے ایران کو. دیکھیے پہلی جو آپ نے لفظ یوز کیا کہ پاکستان کے لیے مشکلات نہیں ہے, میں مشکلات تو نہیں گنتا, لیکن پاکستان کے لیے مایوسی پاسبل ہے اگر خدا نخواستہ یہ نہ بیٹھے تو. مشکلات تو ہماری تب ہو کہ ہمارا کیا دھرا ہو کچھ, ہم نے تو پلس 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 ہی کیا. تو مایوسی تب ہوتی ہے کہ جب آپ نے آل آؤٹ ایفرٹ کر لی ہے اور پھر دونوں فریق اس طرح نہ آپس میں ٹرسٹ کریں. ہم پہ تو مس ٹرسٹ نہیں کریں گے نا, وہ تو آپس میں اگر ہم ٹرسٹ نہیں بلڈ کرا پائیں گے تو مایوسی ہوگی ڈیفینیٹلی ہمیں. اور خاص طور پر میں جیسے پچھلے سوال کے جواب میں عرض کر رہا تھا کہ ابھی جو ٹرسٹ بلڈ کرنا ہے وہ پاکستان نے نہیں کرنا ہے. پاکستان نے میڈییٹ کرنا ہے, فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, انکریج کرنا ہے, ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو جتنی اپنی کوشش سے مائنس کرنا ہے. فزیکل جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے دونوں ملکوں کے درمیان وہ انہوں نے کرنا ہے. ابھی اس دفعہ عاصم صاحب ایک ایڈوانٹیج یہ ہے کہ میں پچھلے ٹاکس میں بھی کہا تھا جب جے ڈی وینس یہاں آئے ہوئے تھے تو میں نے کہا تھا کہ میں پازیٹیو ضرور ہوں, لیکن مجھے ایک خطرہ ہے کہ اس جنگ میں ابھی تک اس کو کولنگ پیریڈ نہیں ملا. اس جنگ کو کولنگ پیریڈ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ جنگ کے فوراً بعد ری ایویلیویٹ کرتے ہیں, گراؤنڈ ریئلٹی گراؤنڈ چیک کرتے ہیں, اپنے آپ کو اسیس کرتے ہیں پرفارمنس کو, دشمن کا ڈیمیج ایویلیویٹ کرتے ہیں, اپنی کیپیبلٹی جو رہ گئی ہوتی ہے اس کا حساب لگاتے ہیں, دشمن کا بھی جو ٹارگٹ نہیں ہوا ہوتا ہے یا جتنا ہو گیا ہوتا ہے اس کو کمپیریزن کرتے ہیں. وہ ٹائم نہیں ملا تھا. دوسرے تیسرے دن مذاکرات شروع ہو گئے تھے. عام طور پہ اتنی خطرناک جنگ کو جس سے جنگ سے زیادہ نفرت میں کنورٹ ہو چکی ہو, خاص طور پہ لیڈرشپ کی جو شاتیں ہوئی ہیں پچھلی جنگ میں بھی, ابھی بھی 160 بچیاں شہید ہوئی, تو آئی تھنک ایک ایلیمنٹ آف ہیٹ آ چکا تھا. تو اس کو کولنگ پیریڈ چاہیے تھا, انفارچونیٹلی جو نہیں ملا اس پر. لیکن اب کول ڈاؤن ہو چکی ہیں چیزیں. مجھے یہ ابھی بھی لگ رہا ہے کہ پازیٹیوٹی ہوگی, کیونکہ چاہے دونوں ملک اپنے اپنے سٹینس پر ڈٹے رہیں, آپٹیکلی کام کرتے رہیں, پرسیپشن کریٹ کر دیں کہ میں جیتا ہوں, دوبارہ خدا نہ خواستہ جنگ میں چلے جائیں, تو پھر بھی ایک ہفتے بعد 2 مہینے بعد ہم اور آپ بیٹھے اسی طرح کسی میٹنگ کا انتظار کر رہے ہوں. اچھا خالد صاحب یہ بتائیے گا چین کا اس میں کردار کیا ہے اور کیا ہوگا؟ کیونکہ کل ہم نے دیکھا کہ شی جن پنگ جو ہے نارملی فون نہیں کرتے, لیکن انہوں نے محمد بن سلمان کو فون کیا. رشیا کے وزیر خارجہ کا بھی بیان آ گیا اور انہوں نے کہا براہ راست تو ہم انوالو نہیں ہیں, لیکن ہم اس کو بیک اینڈ پہ ضرور دیکھ رہے ہیں, رابطوں میں ضرور ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کچھ پریشر وہاں سے بھی ایران پہ ڈیولپ ہوگا؟ دیکھیے یہ کاؤنٹر پریشر ہے, کیونکہ پریشر بلڈ کیا امریکہ نے. یہ جو اسٹریٹ آف ہارموز کے جواب میں انہوں نے بلاکیٹ کیا تھا, یہ بنیادی طور پر سٹینڈ لون ایران کو پریشر میں لانا نہیں تھا. وہ چاہتے تھے کہ جو دوسرے ملک ہیں, خاص طور روس اور چین جو سٹیک ہولڈر ہیں صحیح لیکن سامنے نہیں آ رہے, ان کو سامنے لایا جائے یا ان کو کمپیل کیا جائے یا ان کو شیئر ہولڈر بنایا جائے اس کرائسس کے اندر. تو انڈائریکٹلی تو ان کی وہی اسٹریٹجی تھی, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور جہاز بھی وہی انٹرسپٹ کیا گیا جو چائنا سے آ رہا تھا. تو اگر وہ اس پہ اعتراض کرتے ہیں تو یوکرین کو بھی تو 5 سال سے مدد امریکہ کر رہا ہے نا روس کے خلاف, تو پھر روس بھی اس طرح ہر جہاز کو پکڑنا شروع کر دے گا. تو یہ کوئی ایتھکس اور موریلٹی صرف سلیکٹیو نہیں ہو سکتے, ایک اپرچونٹی اور ٹائم بارڈ نہیں ہوتے کہ میری مرضی کی جو ایتھکس ہے اور آپ کی مرضی کی ایتھکس نہیں ہے. تو امریکہ نے جو چین کا اسپیسیفکلی بات کر رہے ہیں, میرا خیال ہے انڈائریکٹلی جو کنٹریبیوٹ کیا ہے وہ ایک پازیٹیو ضرور ہے فار دا وار, جو ایران نے ابھی تک اوبیسلی ان کو انوالو نہیں کیا. لیکن اگر چین آ جاتا ہے درمیان میں, اسٹیک بہت ہائی ہیں, لیکن مجھے امید ہے کہ اس سے پہلے ہی شاید جو اس کو کہتے ہیں نا بیک ڈور ڈپلومیسی, وہیں سے کام ہو جانا چاہیے. اچھا دوسرا پاکستان کی طرف سے ایک بڑا کارنامہ, پاک بحریہ نے آج اپنا تیمور میزائل جو کروز میزائل ہے اس کا تجربہ کیا اور بڑا کامیاب تجربہ ہوا. اس وقت صورتحال جو ہم دنیا کی دیکھ رہے ہیں اور اس میں پاکستان کا انڈیجنس جو کیپیبلٹی ہے اس کے اندر جو پاکستان اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر رہا ہے, اس کو کیسے دیکھیں گے آپ؟
पाकिस्तान का कोई इंडिपेंडेंट हम कोई पोस्टरिंग तो नहीं कर रहे, ये स्टैंड लोन हमारा रूटीन होता है, इस किसी से लिंक नहीं किया जाना चाहिए हमारी एक्टिविटीज को। ये ऑब्वियसली वेल कैलकुलेटेड और वेल थॉट आउट पहले से तरीके होती हैं। ये मुज़ाकरात या नो मुज़ाकरात या वॉर से कनेक्टेड नहीं होता, और हम वैसे भी ऐसी अच्छी और एडवांटेजेस पोजीशन में है सब तमाम अतराफ से कि हम ऐसी पोस्टरिंग किसी के बिहाफ पे भी नहीं कर रहे। हमने कुछ अर्सा पहले भी तैमूर का एक टेस्ट किया था। ये बुनियादी तौर पर एक एंटी शिपिंग मिसाइल है और एंटी सर्विस भी है, बहुत एक्यूरेट है, बहुत लीथल है, लो लेवल जाता है 0.9 मार्क पर, और जाहिर है सरप्राइज देता है, जिसकी एरर ऑफ प्रोबेबिलिटी बहुत ही जिसको कहते हैं ना मिलिटरीली बहुत अप्रिशिएबल है। तो आई थिंक उससे किसी का पोस्टरिंग करने का मतलब नहीं है। एक रूटीन एक्सेस से मैं इसको समझता हूँ एक्टिविटी, जिसके अंदर हमने अपने डाटा कलेक्ट करना होता है, एक वेरीफाई करना होता है जो हमारी एकेडमिकली होती है, और उससे रिलेट करके हम समझते हैं कि ये कैसा परफॉर्म किया है। लेकिन हमारी मिसाइल टेक्नोलॉजी डेफिनेटली पूरी दुनिया उसकी तारीफ भी करती है, और हमारी एक्यूरेसी जो है हमने तो वो मार्का हक में भी देख ली है, जिसकी आवाज़ पूरी दुनिया ने सुनी और जिसकी गरज और धमक जो थी पूरे इंडिया को लर्जा रही थी। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि पाकिस्तान जो है अपनी टेक्नोलॉजी और अपनी सलाहियतों का मुजाहरा करते हुए दुश्मन को एक पैगाम ज़रूर दे रहा है कि आप कुछ भी हरकत करेंगे तो सोच के कीजिएगा। डेफिनेटली, वो तो देखिए हम तो एक्सपेक्ट पहले भी और हम रेडी भी रहते हैं कि ईस्टर्न बॉर्डर से जो सिंदूर 2 लॉन्च करने का कहा गया था वो दोबारा ना करे। उसके लिए हमें सिर्फ तैमूर पे डिपेंडेंट की जरूरत नहीं कि हम टेस्ट करके मैसेज देते हैं, ये ऐड करता है हमारी कन्विक्शन को, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन मैं ये आपको कंफर्म कर सकता हूँ कि हमारी मुसल्लह अफवाज और खासतौर पर पाक फ़िज़ाइया के बिहाफ पे मैं बात इसलिए कर सकता हूँ कि मेरा थोड़ा सा जो एक्सेस है वहां पे, तो हम ऑलरेडी रेडी हैं। हम किसी सरप्राइज के लिए खुदा ना खास्ता हम ये नहीं करेंगे कि हमारा फोकस वेस्ट साइड पे है या ईरान स्पेसिफिक है। अभी आपने एयरफोर्स की कंट्रीब्यूशन देखी थी कि ईरान के जो डेलीगेशन को पाक फ़िज़ाइया छोड़कर आई थी ईरान के वेल इनसाइड ईरान, वो बेसिकली हमारा जेस्चर और रिजॉल्व था कि हम इस मुज़ाकरात को कामयाब करना चाहते थे, हम अपने मेहमानों को लुक आफ्टर करना चाहते थे, और इंडिया की तरह जिसने बहरी जहाज रवाना कर दिया था और 160 के करीब ईरानी शहीद हुए थे, उस तरह हम अनअटेंडेड नहीं छोड़ते, और वॉर जोन में बगैर डिग्री ऑफ एश्योरेंस के हम वापस नहीं भेजते किसी को। इसीलिए हमने उनके से ऑब्वियसली उनकी तरह नहीं किया, हमने फाइटर जहाज एस्कॉर्ट किए, हमने सैनिटाइज किया पूरा इलाका, स्कैन किया, और बेखैरियत से अपने मेहमानों को अपने घर लैंड करने के बाद हमारे फाइटर जहाज वापस आए। बहुत शुक्रिया खालिद साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। और नाजरीन, आने वाला हर लम्हा जो है वो एक सरप्राइज लेकर आएगा, और डेफिनेटली पूरी कौम पूरी दुनिया इस चीज़ की मुंतज़िर है कि ये टॉक्स कब शुरू होती हैं और मुआहदे की तरफ कब बढ़ते हैं, क्योंकि इससे पूरी दुनिया मुतासिर हो रही है। अल्लाह करे कि ये मामला खुश उसलूबी से अंजाम पजीर हो जाए। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के पास।